کریں بھائی، خاموشی اختیار کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر صدق اللہ مولانا جی. میں آپ سب خواتین و حضرات کا اپنی طرف سے اور اپنی تمام پارٹی لیڈرز کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ مختصر نوٹس پر آج یہاں پر تشریف لائے ہیں. اور آج کی یہ جو پریس کانفرنس کی جو غرض و غایت ہے وہ اس ملک کے 3 ٹائم پرائم منسٹر میاں نواز شریف، جو کہ آج کوٹ لکھپت جیل میں پابند سلاسل ہیں، اور پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے حقدار تمام تر ترغیبات کے باوجود انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پوری قوم کے ساتھ مل کر پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا. اور وہ نواز شریف جو کہ صحیح معنوں میں سی پیک کے موجود ہیں، اور جن کے کریڈٹ میں بے شمار اس ملک کی خدمت کرنے کے ریکارڈز ہیں، آج ان کے حوالے سے جو ان کو ٹرائل کورٹ میں جو سزا دی گئی، اس سزا کی حوالے سے بدترین ناانصافی وہ شہادت کے ساتھ، ناقابل تردید شہادت کے ساتھ سامنے آئی ہے، وہ ایسے ثبوت ہیں جو کہ ٹھوس اور ناقابل تردید ہیں. اس کی تفصیل ابھی ہماری بیٹی مریم نواز شریف آپ کو بتائیں گے. اس سے قبل کہ میں ان کو دعوت دوں کہ وہ سارا یہ معاملہ آپ کے توسط سے قوم کے سامنے پیش کریں، مجھے امید واثق ہے کہ ان شواہد کے بعد یقیناً عدالت عظمیٰ اور مقتدر ادارے ایسے شخص کو جو 3 مرتبہ وزیر اعظم رہا اس قوم کا اور حت المقدور خدمت کی ہو، ان کو انصاف ضرور دلوائیں گے. ان الفاظ کے ساتھ میں آپ کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اب بیٹی مریم نواز شریف کو میں کہوں گا کہ وہ قوم کے سامنے یہ شواہد پیش کرے. دکھانا ہے آپ کو، دکھانا ہے. یہ لائٹ بند کرا دو پھر، لائٹ اچھا چلے پہلے میں بات شروع کروں، اس کے بعد جب آن کرنا ہوگا تو کر لوں.
آپ سب کا بہت بہت شکریہ یہاں تشریف لانے کا. آپ سب جانتے ہیں کہ پیناما سے جو سفر شروع ہوا، اکاما سے گزرتا ہوا، وہ مزکہ خیز جو ریفرنس تھے ان سے ہوتا ہوتا آج بھی جاری ہے، اور جن کی سزاؤں کے نتیجے میں میاں صاحب آج کوٹ لکھپت جیل میں پابند سلاسل ہیں. 70 سال کی عمر میں 3 دفعہ کا وزیر اعظم جو ہے وہ قید میں ہے. ان پر شرمناک الزامات لگے، کرپشن، منی لانڈرنگ اور اس طرح کے الزامات میڈیا پر لگائے جاتے رہے. لیکن آبویسلی آپ نے دیکھا کہ جب وہ کورٹ آف لا میں گئے تو نہ ہی وہ الزامات لگے، نہ ہی ان کا کوئی ثبوت سامنے آیا، لیکن سزا پھر بھی ہو گئی. جب 3 نسلوں کے کھاتے کھنگالنے کے بعد، جو میرے مرحوم دادا سے شروع ہو کر میرے والد، میرے چچا، ہم سب، ہمارے بچے، جب اس کے باوجود کوئی ثبوت نہ ملا، تو کمال ڈٹائی سے، ہٹ دھرمی سے مفروضوں اور انتقام پر مبنی فیصلے سنا دیے گئے اور کہا گیا کہ رسیدیں نہیں ملیں، ثبوت نہیں ملے. اصل حقیقت یہ ہے کہ رسیدیں بھی دیں، ثبوت بھی دیے. 40 سال، 50 سال پرانے ثبوت جو بھی مہیا تھے، آج تک لے کر جو کاروبار کے، خاندانی کاروبار کے، وہ سب مہیا کیے. اور جانتے ہوئے بھی کہ یہ احتساب نہیں تھا، انتقام تھا، سازش تھی، میاں صاحب اچھی طرح جانتے تھے، اور میرا خیال ہے پاکستان کے عوام کی ایک بہت بڑی تعداد بھی جانتی ہے. یہ جانتے ہوئے بھی وہ ہر موقع پہ عدالت میں پیش ہوئے. نہ صرف وہ پیش ہوئے بلکہ ہسٹری میں پہلی دفعہ کسی وزیر اعظم کی بیٹی کو بھی بے گناہ عدالت میں گھسیٹا گیا اور پھر جیل میں بھی ڈال دیا گیا. مگر کیونکہ ہر ثبوت ہم نے دیا وہ نہیں مانا گیا، یہ نہیں کہ ثبوت نہیں دیا گیا، ثبوت دیے گئے، ثبوت مانے نہیں گئے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مقدمات شروع ہونے سے پہلے فیصلے کیے جا چکے تھے، تو اس لیے نہ ہی ہمارے ثبوتوں کو تسلیم کیا گیا، نہ ہی ہماری گواہیوں کو مانا گیا. لیکن وہ کہتے ہیں نا، انگریزی کی ایک سینگ ہے کہ مین پروپوزز، گاڈ ڈسپوزز، اور قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر ہر تدبیر پر بھاری ہے. ہم نے، نواز شریف صاحب نے، شریف خاندان نے، پاکستان مسلم لیگ نون نے بار بار عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا، بار بار عدل کی زنجیر ہلائی، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہر مرتبہ فیصلہ ایک نئی سزا کی صورت میں سامنے آیا. تو پھر ایک موڑ ایسا آیا جب میاں صاحب نے اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیا، اور اس بات کا ذکر وہ اکثر کیا کرتے تھے کہ میں نے اپنا معاملہ اب اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیا، اور غیبی مدد کی انتظار میں بیٹھ گئے. پھر یوں ہوا کہ غیبی مدد آئی. شاید پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ اس طرح کی مدد آئی، اور ایسی مدد آئی کہ مجھ سمیت، میاں صاحب سمیت، سب پکارنے والے سب حیران اور پریشان ہو گئے. اور یقین مانے کہ اس پہ کوئی انسان قادر نہیں ہے، اس پر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات قادر ہے. سزا دینے والا خود بول اٹھا کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی، سزا دینے والا خود بول اٹھا کہ نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہوئی، سزا دینے والا خود کہہ اٹھا کہ فیصلہ سنایا نہیں، سنوایا گیا ہے، کیا نہیں، کروایا گیا ہے. وہ کہانی کیا ہے آج میں آپ سے، آپ کے توسط سے، 22 کروڑ پاکستان کے عوام سے اور پوری دنیا سے وہ کہانی آج شیئر کرنے جا رہی ہوں. یہ ایک ایسی ٹھوس
اور نا قابل تردید حقیقت ہے, ثبوت ہے, جس کے بعد انشاءاللہ نواز شریف تو سرخرو ٹھہر ہی جائے گا, لیکن پھر رتی برابر بھی شک باقی نہیں رہتا کہ نواز شریف ایک تین دفعہ کا وزیر اعظم نہ صرف انتقام اور ظلم کا نشانہ بنا بلکہ سزا دینے کا پورا عمل بدنیتی, سازش, انتقام اور ٹھوس منصوبہ بندی کے نتیجے میں عمل میں آیا. میں آپ کو ایک ریکارڈنگ دکھانے لگی ہوں جو میاں صاحب سے محبت کرنے والے پارٹی کے ایک رکن نے بنائی ہے, اور وہ نیب کے احتساب عدالت کے جج ارشد ملک صاحب اور ان جن کا نام ناصر ہے ان کی گفتگو پر مبنی ہے. یاد رہے کہ یہ جج جو ہیں ارشد ملک صاحب یہ وہی ہیں جنہوں نے انزیزیا ریفرنس میں نواز شریف کو سزا سنائی اور جس کے نتیجے میں آج نواز شریف صاحب کوٹ لکھ پر جیل میں قید ہیں. آپ ذرا لگائیے وہ کلپ نمبر ون جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا. یہ آپ دیکھیے, یہ ناصر صاحب کی گاڑی ہے. اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. یہ جج صاحب کا اپنا گھر ہے, ارشد ملک صاحب کا گھر ہے جس میں انہوں نے خود ناصر بٹ صاحب کو بلایا تھا. ان کی جان پہچان تھی پرانی. اس کی یہ جج صاحب تشریف لائے, یہ ارشد ملک صاحب ہے نیب عدالت کے جج جنہوں نے نواز شریف صاحب کو سزا سنائی. اب آپ وہاں لے جائیے جو پہلا کلپ ہے. آواز کھولے, آواز اونچی کیجیے. ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا پنجابی میں فرمایا انہوں نے جس کو میں جس کی اردو آپ کو بتا رہی ہوں, لیکن الفاظ یہی ہیں جج صاحب کے. ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا جس طرح ساز بجانے والے ہوتے ہیں, کبھی اس جگہ سے تھوڑا سا ٹائٹ کیا, کبھی اس جگہ سے تھوڑا سا نوب گھمایا, آخر میں وائلن سے وہی آواز نکلتی ہے جو وہ نکلوانا چاہتے ہیں. اب ذرا آگے لے جائیے جہاں سے وہ بتا رہے ہیں کہ اچھا ایک سیکنڈ رکیے. اب وہ اپنی زبان سے فرما رہے ہیں کہ میرے جو فیصلے تھے اس میں کیا جھوٹ تھا اور میاں صاحب کے ساتھ کیا ناانصافی کی گئی اس فیصلے کے اندر, اور کس طرح الزام اور ثبوت نہ ہونے پر بھی ایک بے گناہ کو
محمد نواز شریف کو سزا سنائی گئی. ذرا سنیے. اب اس میں وہ ڈکٹیٹ کرا رہے ہیں, اس کی پوری کہانی کیا ہے وہ میں آپ کو سناؤں گی, لیکن وہ جج صاحب خود ڈکٹیٹ کرا رہے ہیں کہ ان دا کیس, یہ ان کے الفاظ ہیں, یہ جو ادھر لکھے ہوئے وہ میں پڑھ کے سنا رہی ہوں. ان دا کیس دیر از نو ایلیگیشن آف فائنینشیل کرپشن, انلیگل گریٹیفیکیشن, کمیشن اور کک بیک ایٹسیٹرا was ever received by the accused Muhammad Nawaz Sharif or was paid by any person or department. پھر وہ اس کو پنجابی میں ایکسپلین کرتے ہیں کہ مقدمہ میں نواز شریف پر کوئی کمیشن, کک بیک یا کسی بھی قسم کے غلط پیسے کا کوئی الزام ہی نہیں تھا. کہتے ہیں یہ جو لکھا ہوا آ رہا ہے بالکل انہی کے الفاظ ہیں, پنجابی ہے, میں اردو بتا رہی ہوں. اس چیز کی کوئی ایویڈنس ہے نہ الزام ہے نہ ایویڈنس کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے کوئی پیسہ لیا ہو, کوئی ایویڈنس نہیں. پوائنٹ نمبر ٹو پہ آ جائے. نائدر دس ایلیگیشن. ذرا ایک منٹ اس کو بولتے ہیں. اس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو صاحب ہیں ناصر صاحب, ان کی پرانی جان پہچان تھی اس جج صاحب سے. تو جج صاحب نے فیصلے کے بعد ان کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ میں بہت پریشان ہوں اور میرا ضمیر مجھے بہت ملامت کرتا ہے, میاں صاحب کے ساتھ میں نے ظلم کیا. اور پھر انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ مجھے ڈراؤنے خواب آنے لگے ہیں, تو میں بہت پریشان ہوں, مجھے رات کو نیند نہیں آتی کہ ایک بے گناہ کے ساتھ زیادتی ہوئی. تو آپ ایسا کریں, آپ میرے گھر تشریف لائیں. پہلے ان کو کہا کہ آپ مجھے کہیں ملیں اور وہاں پر میں آپ کے ساتھ ملوں گا. میں آپ کو ایسے آپ کو سارے پوائنٹس دینا چاہتا ہوں جس کے اندر نواز شریف کی جو بے گناہی ہے وہ ثابت ہوتی ہے. آپ کسی طریقے سے وہ نواز شریف سب تک پہنچا دیں تاکہ وہ اپنے جو ان کے لائرز ہیں جو کیس فائٹ کر رہے ہیں عدالت میں وہ ان تک پہنچ جائیں. تو پھر انہوں نے جب وہ ایک وقت طے ہوا اور وہ وقت مقررہ پر جب ناصر صاحب وہاں پہنچے, آدھے راستے میں تھے تو جج صاحب کا فون آیا کہ آپ کہاں ہیں. انہوں نے کہا کہ میں تو آپ ابھی جہاں آپ نے بلایا تھا وہ آدھے راستے میں ہوں اور تھوڑی دیر میں وہاں پہنچ جاؤں گا. کہنے لگے آپ ایسے کریں, آپ میرے گھر آ جائیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ کا گھر کدھر ہے, مجھے تو شاید علم نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو اپنی گاڑی بھیجتا ہوں, آپ کہاں ہیں, آپ جہاں ہیں آپ وہیں رک جائیں,
میری گاڑی آ رہی ہے وہ آپ کو اسکاٹ کر کے میرے گھر لے آئے گی. تو ناصر صاحب نے کہا ٹھیک ہے, وہ وہیں رک گئے. انہوں نے کہا کہ مجھے آپ ڈکٹیٹ کرائیں گے تو میں تو مجھے تو اتنا لیگل لینگویج لکھنی نہیں آتی, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اپنا کوئی اسٹینو یا وہ میرے آفس میں کوئی انسان کام کرتا ہے, میں نہیں جانتی وہ کون ہے, اس کو لے آؤں ساتھ. تو انہوں نے کہا آپ کے بھروسے کا بندہ ہے؟ انہوں نے کہا بالکل میرے بھروسے کا. انہوں نے کہا آپ لے آئے. تو وہ موٹر سائیکل پہ تھا پیچھے, ناصر صاحب وائٹ گاڑی میں. تو پھر تھوڑی دیر بعد سرکاری نمبر پلیٹ والی جج صاحب کی ذاتی گاڑی ان کو لینے آئی اور لے کے جج صاحب کے گھر پہ چلی گئی. تو پھر جج صاحب یہ ان کو فیصلے کی جو غلطیاں ہیں وہ سب ڈکٹیٹ کرا رہے ہیں. اب آپ آگے جائیں, نائدر دس ایلیگیشن اب وہ فرما رہے ہیں کہ neither this allegation nor any evidence. اور پھر اس کو پنجابی میں کہتے ہیں نہ ہی کوئی الزام ہے نہ کوئی ثبوت ہے. اب آگے کیجیے, نمبر allegation and charges are of living beyond means. نہیں, اس سے پیچھے جائیے. اب اس کو ذرا روکیے. وہ یہ فرما رہے ہیں, یہ ان کے اپنے الفاظ میں کوٹ کر رہی ہوں انورٹڈ کامرز میں, ایلیگیشن اینڈ چارجز آر آف لیونگ بیونڈ مینس, چارجز آر اباؤٹ ایسڈ بیونڈ مینس. مطلب پھر وہ پنجابی میں سمجھاتے ہیں, مطلب جو فیملی مینس ہیں نہ ہی ان کا حساب کیا گیا نہ ہی ان کو چیک کیا گیا. مطلب انہی کے الفاظ ہیں, مطلب ایف بی آر کے فارم سے لے کر مینز آف انکم سورسز کو ٹوٹل تصور کر لیا گیا. مطلب بیسک چیز فیملی بزنس تک گئے ہی نہیں, نہ ہی اس کے بارے میں کوئی ایویڈنس کلیکٹ کی گئی, نہ ہی اس طرف دھیان دیا گیا. مطلب بزنس یا سورسز وغیرہ ان کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے اور بیونڈ پہلے ہی شمار کر لیا. یہ جج صاحب کے اپنے الفاظ ہیں. پھر فرماتے ہیں کہ ایلیگیشن سلیش چارجز آر اباؤٹ ایسٹ بیونڈ مینس, ایسٹس آر لیگلی ڈیٹرمنڈ آن دا بیسس آف ٹیکس ریٹرنز وچ اف ناٹ کریکٹ کوڈ اونلی بی ڈیلٹ انڈر ٹیکس لاز اینڈ نو کریمنل کیس کوڈ ہیو بین میڈ. یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں. پھر اس کی وہ ٹرانسلیشن کرتے ہیں, ناصر صاحب کو سمجھا رہے ہیں کہ جو سعودیہ جا کر مینز کی ڈٹرمنیشن تفتیش میں ہو سکتی تھی بزنس کی, کوئی انویسٹیگیشن آفیسر یعنی کہ کوئی بھی نیب کا انویسٹیگیشن آفیسر سورسز کی ڈٹرمنیشن کے لیے گیا ہی نہیں. جوڈیشلی کینوٹ بی سیڈ دا سیم ایز ایسڈ بیونڈ مینز. تو ابھی تک کی بات چیت میں انہوں نے کہا کہ کوئی کرپشن نہیں تھی, کوئی کک بیک نہیں تھا, کوئی منی لانڈرنگ نہیں تھی, کوئی انلیگل گریٹیفیکیشن نہیں تھی, الزام بھی نہیں تھا, ثبوت بھی نہیں ملا. الزام تھا ایسڈ بیونڈ مینز کا,
تو نہ ایسٹ کی کیلکولیشن کی، نہ مینز کی کیلکولیشن کی، ایف بی آر کے فارمز کے اوپر سے اٹھا کے چیزیں اور مینز اور اس کی کیلکولیشن نہیں کی، لیکن بیونڈ کا کیس انہوں نے پہلے ہی بنا دیا. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈٹرمینیشن ہوگی سورسز کی تو پھر دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنک ہوں گی. مطلب یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں، مینز اینڈ سورسز آر انٹر لنکڈ اینڈ وداؤٹ ڈٹرمننگ دا ویلیو آف مینز دا سورسز کین ناٹ بی کنسیڈرڈ ایز بیونڈ مینز. آگے آئیے، حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے. نہیں نہیں، وہ جو حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے وہ لگائیں گے. اس کو روکیے. فرما رہے ہیں کہ حسین نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہے، مطلب دیکھو نا، پاکستان کے ساتھ حسین کا نہ کوئی بزنس ہے نہ کاروبار ہے، اور یہاں تو اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ حسین یہاں سے کچھ لے کر گیا. اب وہ جو نو ایویڈنس 2110 پہ جائیں، نو ایویڈنس دیٹ اے سنگل پینی ہیز بین شفٹڈ، وہ لے لیں. یہ بہت ضروری ہے، اس کو سنیے. تھوڑا سا پیچھے کریں، نو ایویڈنس سے شروع کیجیے، یہ بہت امپورٹنٹ سینٹینس ہے. جی جو الزامات ہیں اس کی حقیقت کیا ہے. فرما رہے ہیں، نو ایویڈنس دیٹ اے سنگل پینی ہیز بین شفٹڈ فرام پاکستان، نو ایویڈنس آف شفٹنگ اینی منی بائی دا اکیوزڈ محمد نواز شریف فرام پاکستان. اب آگے وہ فرماتے ہیں، یہ ساری ویڈیوز میں نے آپ کو دے دی ہیں، آپ کے پاس اس کی ایک ویڈیو بھی ہے، آڈیو بھی ہے اور ٹرانسکرپٹس بھی ہیں، وہ میں آپ کو دے دی ہیں، آپ وہ دیکھیے بعد میں جا کے، لیکن میں آپ کو صرف اس کی جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں سب سے وہ بتا دوں. اب وہ خود پوائنٹ نمبر 6 میں فرما رہے ہیں، بزنس وٹ ایور سیٹلڈ ان آؤٹ کنٹری دیٹ واز، مطلب بزنس واز سیٹلڈ بائی حسین ان سعودی عربیہ، ہاؤ ہی ارن دیٹ منی، how he settled and established the business, who helped him, ya phir from where he got finances or funds, not determined by GIT or investigation officer. Ab no evidence 2340, no evidence that any embezzlement of fund by Hussain, ye bhi lagaiye zara. تھوڑا آگے کیجیے، ہاں یہ دیکھیے. اچھا بند کریں، ہولڈ کریں، اس کو پوز کریں. نو ایویڈنس دیٹ اینی امبیزلمنٹ آف فنڈز بائی حسین ان پاکستان اور کنگڈم آف سعودی عربیہ. اب آگے فرماتے ہیں کہ نائدر جی آئی ٹی ڈیورنگ انویسٹیگیشن نور کورٹ ڈیورنگ ٹرائل اٹمپٹڈ ٹو سیکیور ایویڈنس فرام سعودی عربیہ انوالونگ جوڈیشری اور جوڈیشل سسٹم. پھر وہ فرماتے ہیں پیناما کیس کا بھی حصہ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ پیناما میں بھی جو فیصلہ آیا ہے وہ غلط آیا ہے، وہ اس پیناما والے کیس کے فیصلے کو اس کیس سے لنک کر رہے ہیں. فرما رہے ہیں
لنڈن پراپرٹیز میڈ 2750 پہ جائیے, لنڈن پراپرٹیز میڈ بیسس آف ڈسکوالیفیکیشن. ہولڈ کریں ہولڈ کریں, میں پڑھ رہی ہوں, وہ بہت آہستہ آہستہ ہے, میں جلدی پڑھ لیتی ہوں. لنڈن پراپرٹیز میڈ بیسس آف ڈسکوالیفیکیشن فرام دا پرائم منسٹر اسٹیٹس ڈیورنگ ٹرائل کیس فیلڈ. کون سا کیس؟ پیناما کا کیس. ایز پروسیکیوشن کڈ ناٹ اسٹیبلش لنک آف انوالومنٹ آف اکیوزڈ ود دی ایکوزیشن آف لنڈن پراپرٹیز. وہ پیناما کیس کا حوالہ دے رہے ہیں اپنے کیس کے کو وہ کمپیریزن کرنے کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پیناما کیس میں میاں صاحب کا کوئی لنک نہیں بنا تھا لنڈن پراپرٹیز کے ساتھ, سملرلی پروسیکیوشن فیلڈ ٹو لنک اکیوزڈ ود اسٹیبلشنگ پراپرٹیز اور بزنس ان سعودی عربیہ بٹ کنوکٹڈ ان اسپائٹ وچ از کانٹراڈکٹری یوز آف ڈبل اسٹینڈرڈس وچ از انلیگل اینڈ ڈپریشیٹڈ. یہ جج صاحب کے اپنے الفاظ ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ جو فیصلے آئے وہ قانون سے متصادم تھے, یوز آف ڈبل اسٹینڈرڈس تھے کہ ان کے معاملے میں دو اسٹینڈرڈ استعمال کیے گئے جو کہ انلیگل ہے اور معاملات کو مشکوک بناتا ہے. اور پھر وہ پنجابی میں ایکسپلین کرتے ہیں, مطلب یہ کہ ڈبل اسٹینڈرڈس ہیں. ذرا آگے لے آئے, مطلب کوئی شہادت ہی نہیں کہ یہ نواز شریف کے پیسے سے ہوئی, اسی طرح کوئی شہادت نہیں تھی کہ پراپرٹیز نواز شریف کے پیسوں سے خریدی گئی. ایک میں بری کر دیا اور سیم پرنسپل ادھر بھی لگتا تھا وہ نہیں لگایا, غلط کیا. یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں. اسٹاپ کریں. اب آگے وہ فرما رہے ہیں کہ ان ون کیس میڈ بیسس آف سپریم کورٹ ڈیسیجن کورٹ اکوئٹڈ دی اکیوزڈ. فلیگ شپ کیس میں نواز شریف کو اکوئٹ کیا گیا تھا. اینڈ ان سیکنڈ کیس کنوکٹڈ آن دا سیم ایلیگیشنز بٹ اوارڈڈ 7 ایئر امپریزنمنٹ. اس پہ جائیے. ان تھر�ڈ کیس کورٹ اوارڈڈ اے 10 ایئر سینٹنس. آل تھری کیسز کیم آؤٹ آف ون پروسیس ون پائپ لائن بٹ ٹریٹڈ ڈفرینٹلی. اب پنجابی میں ایکسپلین کرتے ہیں, تین ٹریٹمنٹس کیے انہوں نے, مطلب تینوں پاسبلٹیز موجود تھیں. اب تو لا ہے وہ میرے پاس ہے نہیں بھی پنجابی کا لکھا نہیں, وہ کافی ذرا ان کی اپنی زبان ہے. تین ٹریٹمنٹس کیے انہوں نے, مطلب تینوں پاسبلٹیز موجود تھیں. تو اب لا ہے, یہ جج صاحب کے اپنے الفاظ ہیں, تو اب لا ہے کہ جہاں ڈفرینٹ پاسبلٹیز موجود ہوں وہاں جو فیوریبل ٹو دا اکیوزڈ ہے وہ اڈاپٹ ہونا چاہیے. آگے فرماتے ہیں, دس شوز تھری پاسبلٹیز اور ریزلٹس کڈ انسو. اکوئٹل, کنوکشن ود ہاف سینٹینس, کنوکشن ود ٹو تھرڈ سینٹینس. اور آگے فرماتے ہیں, ایز پر لا وین اے لیگل پوائنٹ کڈ بی انٹرپریٹڈ ان ٹو ویز اور اے فیکٹ could be resolved in 2 to 3 manners, the one favorable to the accused is to be adopted and should not be stretched in favor of the prosecution. This principle court used in flagship case and acquitted the accused but illegally applied the same to him metals case. ab aage jayenge, unhone faisle ki jo galat faisla tha اس کو انہوں نے دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر کے رکھ دیا. اب آپ جائیں, فیصلہ کیا کیا ہوتا ہے چیزوں کا, بالکل آواز وہ نکلتی ہے جو وہ نکلوانا چاہتے ہیں. اب جو اس کا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہے وہ آ رہا ہے, یہ دیکھیے. سچویشن, ناصر صاحب نے پوچھا, وہ آپ کو میسج بھجواتے ہوں گے, لگائیں. یہ ذرا بہت دھیان سے دیکھیے گا.
اس کو روکے. پھر آگے وہ فرما رہے ہیں, ناصر صاحب نے پوچھا وہ آپ کو میسج بھجواتے ہوں گے, تو جج صاحب فرما رہے ہیں میسج نہیں, انہوں نے مجھے بٹھایا کسی جگہ اور انہوں نے ایک ویڈیو نکال کے لگا دی. پھر کہنے لگے سر آپ چائے پیے تو ایک سیکنڈ ہم آتے ہیں. ویڈیو لگا کر واپس آئے, ویڈیو دو چار منٹ چل کر بند ہو گئی, پتہ لگ گیا. وہ واپس آئے اور کہنے لگے آپ ٹھیک ہیں نا, کوئی مسئلہ تو نہیں, خیر ہے چائے پیے بس ٹھیک ہے ہو جائے گا کوئی نہیں. اور اس ویڈیو میں جو ویڈیو ان کی, میں آپ کو اپنے الفاظ میں ایکسپلین کر دوں, جج صاحب کسی جگہ ان کو بلایا گیا اور وہاں چائے آئی, اور جب چائے آئی تو کچھ لوگ جنہوں نے ان کو بلایا وہ اٹھ کے باہر چلے گئے. ٹی وی پہ سامنے ایک ٹی وی تھا, اسکرین تھی, اس کے اوپر ان کی کوئی ذاتی پرسنل ویڈیو لگ چل پڑی جو دو چار منٹ چل کے بند ہو گئی. تو پھر وہ اندر آئے کمرے میں واپس اور کہا کہ سر اور بتائیں کیا حال چال ہے آپ کا, ٹھیک ٹھاک ہے, کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نا آپ کو؟ کوئی بات نہیں ہو جاتا ہے. اب اس ویڈیو میں کیا تھا وہ میں اس لیے یہاں نہیں بتانا چاہتی کہ میں کسی کی ذاتی زندگی پہ کوئی کیچڑ نہیں اٹھانا چاہتی. وہ ایک بہت ہی خراب اور اخلاق سے گری ہوئی کسی کی ذاتی زندگی کی ویڈیو تھی, اس میں کیا تھا میں نہیں بتانا چاہتی, وہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے اور جج صاحب کا معاملہ ہے. بہرحال وہ ویڈیو ان کو دکھا کے ان کو بلیک میل کیا گیا اور پھر کہا کوئی نہیں ٹھیک ہے دیکھ لیں گے آپ چائے پیے. ناصر صاحب فرماتے ہیں بندے کو لگتا ہے میری باری آ گئی, یار یہ ویڈیو کہاں سے لیا ہے, لائف تو خراب آپ کی. جج صاحب فرماتے ہیں لائف تو مطلب بندہ خودکشی کرے نا. ناصر صاحب یار یہ بات باہر کیسے نکل گئی. جج صاحب میں خود حیران ہوں, 5-7-10 سال پرانی ویڈیو تھی لیکن پورا ایگزیکٹ مٹیریل تھا, رکھا ہوتا ہے انہوں نے ہر بندے کا, مطلب جیسے میں آپ کہوں یار بیٹھیں چائے پئیں, آپ نے چائے پلائی ٹی وی لگایا اور کہا دیکھ لینا چلو خیر ہے کوئی بات نہیں. ناصر صاحب مطلب یہ کہ ہماری بات مان لو. جج صاحب نہیں نہیں نہ تو کر ہی نہیں سکتے نا, اتنے بڑے بورڈ ٹوٹ گئے ہیں میں بیچ میں کیا, میرا تو پھر ایک ہی مسئلہ رہ جانا تھا وہ ہے خودکشی. یہ نہیں کہ انہوں نے مجھے کہا کہ تم غلط کرو, مجھ سے حلف لیا کہ ایمانداری کے ساتھ فیور نہیں کرو گے, ایمانداری سے جو انصاف, اور انصاف انہوں نے مجھ سے پہلے پوچھ لیا کہ انصاف کیا ہے, یعنی کہ میری ویڈیو دکھائی مجھے, اس کے بعد کہا کوئی بات نہیں ہم دیکھ لیں گے انصاف کرنا, اچھی طریقے سے ان کو بتا دیا کہ اگر تم انصاف کرو گے تو تمہارے ساتھ کیا ہوگا, اور اتنا ان کو مجبور کیا کہ انہوں نے دو دفعہ کہا کہ خودکشی پہ مجبور کر دیا, اور ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ اتنے میں پریشر میں تھا کہ انسان لیویبل ہی نہ رہے. پھر فرماتے ہیں کوئی بندہ یہاں کلیئر نہیں ہے بشمول میرے, یعنی کہ غلطیوں کو اٹھا کے ایکسپلوئٹ کیا جاتا ہے اور اپنی مرضی کے فیصلے لیے جاتے ہیں. ناصر صاحب نے کہا آپ کا تو دماغ پھر جاتا ہوگا کہ میری غلطی کیا تھی, تو جج صاحب فرماتے ہیں پھرتا تھا جی میں تو سوچ سوچ کے, پتہ نہیں ان کے پاس کہاں سے آ گئی, یعنی کہ ویڈیو کہاں سے آ گئی, کسی کو سیدھا رہنے نہیں دیا. یہ ہے اس ویڈیو کا کرکس. میں نے تقریباً اس, یہ جو گفتگو آپ کو سنوائی ہے یہ اس کی ان ایڈلٹریٹڈ اوریجنل جو اس کی جو ویڈیو ہے جس کو بالکل کہیں سے کوئی ان ایڈیٹڈ ویڈیو آپ کو دے دی ہے, ان ایڈیٹڈ آڈیو, اس کی آڈیو اور ویڈیو سائملٹینیسلی بنی تھی, وہ میں نے دونوں آپ کے پیکس میں ڈال دی ہیں, اور اس کی جو ٹرانسکرپشن ہے وہ بھی میں نے آپ کو دے دی ہے. جو اس کی ویڈیو کی آواز ہے, کیونکہ وہ شخص بنا رہے تھے جو پوائنٹس لکھ رہے تھے وہ تھوڑے دور بیٹھے ہوئے تھے, جو
ناصر صاحب ہیں, آڈیو ان کے پاس تھی تو وہ ذرا زیادہ کلیئر ہے. تو میں نے آپ کو آپ کے پیکس میں آڈیو ویڈیو ٹرانسکرپٹ سب ڈال دیے. آپ کو یاد ہوگا جج بشیر صاحب کا فیصلہ بھی پیناما کیس کا, جس کے نتیجے میں اور میاں صاحب دونوں جیل گئے تھے. انہوں نے بھی اس میں یہ لکھا تھا کہ نواز شریف یا میرے مریم نواز کے خلاف کوئی کک بیک, کرپشن یا کمیشن کا کوئی الزام نہیں ہے, پھر بھی ہمیں سزا سنا دی گئی, ہم جیل چلے گئے. پھر یہ باتیں بھی پریس میں آتی رہیں کہ کس طرح جے آئی ٹی بنی, کس کیا اس کے وہ محرکات تھے, کون افراد کس طرح چور دروازوں سے نیب کے ججوں کے چیمبرز میں آتے جاتے رہتے تھے اور پکڑے جانے پر یوں موبائل سے اپنا منہ چھپا کر وہاں سے نکل جاتے تھے. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ تاریخ نے ذوالفقار علی بھٹو کو دی جانے والی سزا کو بعد میں جوڈیشل مرڈر قرار دیا تھا. اس کیس کے جو عدالتی بینچ کے ایک فاضل جج نے کئی سال بعد گواہی دی تھی کہ ان پر دباؤ تھا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ نواز شریف کے کیس میں جج نے اس وقت گواہی دے دی جس وقت ابھی نواز شریف کے خلاف فیصلے کی سیاہی بھی خشک نہیں ہوئی. میں نے اپنی پچھلی پریس کانفرنس میں عوام سے ایک وعدہ کیا تھا اور وہ کہا تھا کہ میں نواز شریف کو انشاءاللہ تعالی مرسی نہیں بننے دوں گی. نہ صرف یہ کہ میں نواز شریف کو مرسی نہیں بننے دوں گی, میں ایک اور وزیر اعظم کو اس طرح کے ہتھ کنڈوں کی بھینٹ نہیں چڑھنے دوں گی. اور میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں نواز شریف کے لیے آخری حد تک جاؤں گی, یہ ہے وہ آخری حد. چاہے مجھے اس کے لیے پرسنلی سفر کیوں نہ کرنا پڑے, اس کے بعد مجھے بھی بہت خطرہ ہے, مجھے اندازہ ہے, کیونکہ اس ملک میں کبھی کسی نے سچ نہیں بولا, تو اس کے بعد مجھے بھی خطرہ ہے, لیکن میں نواز شریف کی خاطر پاکستان کی جو 70 سالہ تاریخ میں جو کچھ وزرائے اعظم کے ساتھ, الیکٹڈ وزرائے اعظم کے ساتھ ہوتا آیا ہے, میں ان کا مقدمہ آج یہاں لڑ رہی ہوں. میں صرف اکیلے نواز شریف کا مقدمہ نہیں لڑ رہی, ہر وزیر اعظم جو ظلم اور سازش کی بھینٹ چڑھا میں سب کا مقدمہ آج لڑ رہی ہوں. کب تک, میرا یہ سوال ہے آج پورے پاکستان سے, خصوصاً جو ہماری یوتھ ہے اور پاکستان کی ینگ جنریشن ہے, ان سے میرا سوال ہے کہ کب تک پاکستان کے عوام کی رائے, اس کے منتخب نمائندے اور پاکستان کے عوام کا ووٹ جو ہے وہ پھانسی چڑھتا رہے گا؟ کب تک پاکستان کے عوام کی رائے, ان کا ووٹ, ان کے منتخب نمائندے دہشت گردی کی نظر ہوتے رہیں گے؟ کب تک پاکستان کے عوام کا ووٹ اور ان کی رائے ہائی جیکر قرار دیا جاتا رہے گا؟ کب تک پاکستان کے عوام کا ووٹ, ان کی رائے اور ان کے منتخب نمائندے وہ جلا وطن ہوتے رہیں گے؟ کب تک پاکستان کے عوام کی رائے, ان کا ووٹ جو ہے اس کو سلاخوں کے پیچھے جھوٹے مقدمات میں بند رکھا جائے گا؟ اور آپ جب چاہیں کسی جوکر کو, کسی سلیکٹڈ کو, کسی نشہ کرنے والے کو کھیل کے میدان سے اٹھا کر سلیکٹ کر کر عوام کے سروں پر مسلط کرتے رہیں؟ اگر کرپشن کی ہے کسی نے, کسی منتخب نمائندے نے کرپشن کی ہے, تو چھوڑ دینا ان کو عدالتوں کے اوپر, لیٹ دا لا ڈیسائڈ, لا کو فیصلہ کرنے دیں کہ کرپشن کی ہے یا نہیں کی, لیکن لا کو فیصلہ کرنے دیں. ججز کو ان کی ویڈیوز دکھا کے, ان کو پریشرائز کر کے اپنے من پسند فیصلے کو لا کا نام نہیں دیا جا سکتا. نہ صرف یہ کہ ان کو وہ ویڈیو دکھائی گئی, بلکہ اتنا بلیک میل کر دیا گیا کہ وہ جج خودکشی کرنے پر مجبور ہو جائے. آج میں نے پاکستان کی نئی نسل کو, 22 کروڑ عوام کو دکھا دیا کہ دیواروں کے پیچھے کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے دیواروں کے پیچھے. میں سوچتی تھی کہ نواز شریف کے بیانیے کے بارے میں بڑی بات ہوتی تھی نا, کہ بیانیہ ٹھیک ہے, بیانیہ غلط ہے. میں سوچتی تھی کہ کبھی وہ وقت آئے گا جب نواز شریف کے بیانیے کو اللہ تعالیٰ سرخرو کرے گا, شاید تاریخ کرے گی. یقین مانے مجھے اندازہ نہیں تھا کہ نواز شریف کا بیانیہ اتنی جلدی اللہ تعالیٰ اس کو سرخرو کر دے گا.
70 سال کے بعد آج ثبوت ملا ہے کہ اس ملک میں منتخب نمائندوں کی عزت کو کس طرح تار تار کیا جاتا ہے. کیا منتخب نمائندوں کا اور خصوصاً نواز شریف کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے کسی اور کا نمائندہ بننے کی بجائے عوام کا نمائندہ بننے کی کو ترجیح دی؟ کیا انصاف یہ ہے کہ کسی جج کی بدعمالیوں کی سزا کوئی بے قصور بھگتے؟ کیا انصاف یہ ہے کہ تین مرتبہ کا وزیر اعظم پاکستان کے عوام کے ووٹ سے آیا ہوا وزیر اعظم، الیکٹڈ وزیر اعظم، سلیکٹڈ نہیں، الیکٹڈ وزیر اعظم اس وجہ سے جیل میں ڈال دیا جائے کہ مصنف کی کچھ کمزوریاں کسی کے ہاتھ میں تھیں؟ اور اس سے منصف کی کمزوریاں کسی اور کے ہاتھ میں تھیں؟ اس میں اکیلے نواز شریف کا نقصان نہیں ہوا، اس میں 22 کروڑ عوام اور ہمارے سب کے ملک پاکستان کا نقصان ہوا ہے. اس نقصان کا ازالہ کون کرے گا؟ آج جو پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ عوام کی رائے ہمیشہ واپس پلٹ کے آتی ہے اور پہلے سے زیادہ قوت کے ساتھ واپس آتی ہے، لیکن جب تک وہ واپس آتی ہے ایک ہستہ بستہ ملک جو ہے نا وہ اجڑ جاتا ہے، بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے تب تک. اور کب تک سیاستدانوں کو یہ فلمیں دکھا دکھا کے، یہ ویڈیوز دکھا دکھا کے، یہ کمزوریاں دکھا دکھا کے بلیک میل کیا جاتا رہے گا؟ میں پاکستان کی نوجوان نسل کے آگے یہ سوال آج رکھنا چاہتی ہوں. آج بھی اتنی آپ نے اس کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی، وزیر اعظم پاکستان تھا وہ، آپ نے اس کو مودی کا یار، غدار، آپ نے یہاں تک کہ غدار کہہ دیا، آپ نے اس کے اوپر مذہب کے فتوے لگوائے. کہاں ہیں آج وہ مذہب کے فتوے لگانے والے؟ ان کو آپ نے نواز شریف کے خلاف استعمال کیا، اور عمران خان کی حکومت آئی تو اسی فتوے لگانے والے کو جیل میں اٹھا کے بند کر دیا. آپ کو ایک سچے مسلمان کے اوپر اس طرح کے الزامات لگاتے ہوئے شرم نہیں آئی؟ آپ کو حیا نہیں آئی اس میں کہ آپ کبھی اس کو غدار کہتے ہیں؟ اور جس کو آپ نے مودی کا یار غدار کہا، اسی وہ اتنا عزت والا وزیر اعظم تھا پاکستان کا کہ نہ صرف واجپائی بلکہ مودی چل کے اس کے گھر، آپ کے ملک کی سرزمین پر آیا، اور آج آپ اس کو فون کرتے ہیں وہ آپ کا فون نہیں سنتا، وہ آپ سے ہاتھ ملانے کا روادار نہیں، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ عمران خان کی اوقات کیا ہے، سب جانتے ہیں. اور آج بھی اتنی سازشیں کی نا نواز شریف کے خلاف، پیناما، منی لانڈرنگ، جس کا دودھ کا دودھ آج پانی کا پانی ہو گیا. آج بھی نواز شریف کو ذرا نکالیں کوٹ لکھپت جیل سے باہر اور دیکھیں کہ کس طرح خلق خدا اس کی آواز کے ساتھ آواز ملائے گی. سیلاب آئے گا، بالکل آئے گا انشاءاللہ، عوامی رائے اس کے ساتھ یوں کھڑی ہے. اور یقین مانے میں اس کے توسط سے، آپ کے توسط سے آج پاکستان مسلم لیگ نون کا نہیں، ہر اس شخص کا جو نواز شریف کے خلاف اتنے زہریلے پروپیگنڈا کے باوجود اس کے ساتھ کھڑا رہا، میں اس ہر شخص کو سلام پیش کرتی ہوں. آج بھی آپ ذرا نواز شریف کو نکالیں جیل سے باہر، آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے. اور یہ آپ صرف نواز شریف کو نہیں، اس بات نے، عوام کی طاقت نے، اللہ تعالیٰ کی طاقت نے اور حق اور سچ کی طاقت نے نواز شریف کو آج یہ حوصلہ دیا کہ وہ لڑ گیا ان سے، وہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا میں برداشت کروں گا. آپ کیا کا کیا خیال ہے کہ نواز شریف کو اندازہ نہیں تھا کہ اس کے خلاف یہ کیا سازش ہو رہی ہے؟ وہ تو شاید ان سب چیزوں کو ہم سے زیادہ جانتے کہ سازش کس نے کی، کیسے کی، محرکات کیا تھے، کون تھے، وہ سب سے زیادہ جانتے. لیکن شاباش ہے اس انسان پہ کہ خاموشی سے ملک و قوم کی بہتری کی خاطر خاموشی سے جیل چلا گیا. بیوی فوت ہو گئی، انتظار میں رہی، ڈیتھ بیڈ پہ تھی، قانون کے آگے سر جھکانے کے لیے، ماں جانتے ہوئے بھی کہ انتقام تھا، سازش تھی، عدالتوں اور قانون کے آگے سر جھکانے کے لیے بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے پیش ہو گیا. وہ جب اپنی مرتی ہوئی بیوی کو چھوڑ کے آئے تھے بیڈ پہ، تو وہ رائبن ڈالنے کے لیے تو نہیں آئے تھے، ان کو پتا تھا ان کو ایئرپورٹ سے اریسٹ کر کے اڈیالہ پہنچایا جائے گا. 70 سال میں مجھے ایک مثال بتا دیں کہ کسی نے
سزا سننے کے بعد ملک سے باہر سے واپس آیا ہے, وہ بھی اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے. ایک مثال مجھے سنا دے, اور یہ جنہوں نے ان کو جیل میں بند رکھا ہوا ہے نا, ان کو بھی پتا ہے کہ نواز شریف کے پیچھے عوام کھڑی ہوئی ہے, ورنہ نواز شریف آج جیل میں نہ ہوتا. ڈر اتنا ہے جیل میں بند نواز شریف کا کہ پانچویں سے چھٹا بندہ وہ ان کو ملنے نہیں دیتے. گھر کا کھانا جاتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے, کوئی پارٹی کا ساتھی ان کو مل لے تو خوف سے ٹانگیں لرزنے لگ جاتی ہیں. آج آپ کو پتا چلا ہے کہ نواز شریف کے دور کا وہ ترقی کرتا ہوا پاکستان 5.7 جس کی گروتھ تھی, 13,000 میگا واٹ جس میں بجلی بنی, جس میں موٹر ویز اور سڑکوں کے جال بچھے, جس میں دہشت گردی ختم ہوئی, جس میں اکانومی آپ کی مضبوط ہو رہی تھی, دنیا بھر کے ادارے کہہ رہے تھے کہ اکانومی مضبوط ہو رہی ہے اور پاکستان ٹیک آف پوائنٹ پہ آ گیا. اور اب آپ دیکھ لیں کہ اب آپ کو پتا چلے کہ سلیکٹڈ لوگوں کا راستہ روکنا کیوں ضروری. میں پاکستان کی نئی نسل سے مخاطب ہوں. وہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان بڑے زوم میں آ کے کہتا ہے کہ ادارے میرے پیچھے کھڑے ہیں, ادارے پیچھے کھڑے ہیں لیکن حکومت کہیں کھڑی بھی نظر نہیں آ رہی. اس سے تو بہتر ہوتا کہ ادارے اپنی اپنی جگہ پہ کھڑے رہتے. اس کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ کے ملا, مگر کیونکہ سازشی تھا, کیونکہ غلط طریقے سے آیا ہوا تھا, سلیکٹ ہو کے آیا ہوا تھا, نالائق تھا, تو ملک کا یہ حال کر دیا. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ جو مرضی کر لیں, جو مرضی کر لیں, آپ کے لیے پوری بساط بچھائی گئی, آپ کے لیے پورا کھیل رچایا گیا, اور یہ کھیل نواز شریف کے خلاف تھا. 2013 سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کس طرح بنی, اس کے بعد پھر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف الیکشن جیت گیا, لیکن پہلے سال ڈیرے لگا دیے, دھرنے دے کے بیٹھ گئے. دھرنوں کے پیچھے کیا محرکات تھے مجھے اس میں آج جانے کی ضرورت نہیں, پوری قوم جانتی ہے. دھرنا دے کے بیٹھ گئے اور حکومت کو چلنے نہیں دیا, لیکن الحمدللہ پھر بھی نواز شریف نے خدمت کی, پرفارم کیا, کیونکہ اہل بھی تھے اور تجربہ بھی تھا, خدمت کا جذبہ بھی تھا. یہ میرے ساتھ شہباز شریف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں جب یہ ڈینگی آئی تھی تو میں ان کے جب گلے ملتی تھی ان کی کمر سر سے پیر تک بھیگی ہوتی تھی. اس طرح انہوں نے واقعی اپنے آپ کو اگر خادم اعلیٰ کہلوایا تو خادم کی طرح خدمت کی. جتنے یہاں پر میرے معزز ترین رکن بیٹھے ہوئے ہیں پی ایم ایل این کے, ایک ایک نے اپنی منسٹری میں عوام کا خادم بن کے جو ہے وہ خدمت کی پاکستان کی, اور پاکستان کو ٹیک آف پوائنٹ پہ لے کے آئے, مشکلوں سے بھور سے نکال کے لے آئے. ورنہ یہ وہی پاکستان تھا نواز شریف سے پہلے, جہاں ڈرون اٹیکس بھی ہوتے تھے, جہاں ایک ایک گلی سے بارود کی بدبو آتی تھی. تو اگر یہ سمجھتا ہے, کہتے ہیں کہ مجھے سلیکٹڈ نہ کہو, بھائی کیوں نہ کہو تمہیں سلیکٹڈ, تم سلیکٹڈ ہو تو تمہیں سلیکٹڈ ہی کہا جائے گا نا, تمہیں تاریخ ایک مہرے سے ایک سلیکٹڈ کے طور پہ, ایک سازشی کے طور پہ یاد رکھے گی. یہ ان انقابات سے تم اپنا پیچھا نہیں چھڑا سکتے. ہاں اس میں اب ایک ایڈیشن ہو گیا, پاکستان میں 70 سال میں جنہوں نے ملک کی معیشت کے ساتھ کھیلا اور ملک کو تباہی کے دھانے تک پہنچا دیا, اس فہرست میں بھی اب عمران خان کا نام آئے گا. مشرف جیسے شخص نے جو ملک کا حال 10 سال میں کیا تھا, اس نے 10 مہینے میں کر دیا. اور پھر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں اور آپ کو سلیکٹڈ کریں. عزت زور زبردستی سے نہیں ہوتی. عزت دار آدمی اس طرح سازشیں کر کے آتے. اور آج کے بعد اگر اس سلیکٹڈ وزیر اعظم نے اپنی نالائکی کو, اپنی نااہلی کو اگر کرپشن کے لبادے میں چھپانے کی کوشش کی, اور یہ کہا کہ ڈالر اوپر اس لیے جا رہا ہے کیونکہ منی لانڈرنگ کا پیسہ شریف فیملی نے واپس کرنا ہے, تو آج یہ دیکھ لو, یہ ہے منی لانڈرنگ اور کرپشن کے الزامات کی حقیقت. آج کے بعد اگر نالائک اعظم اور سلیکٹڈ وزیر اعظم نے یہ بات کی, اپنی نالائکی پر کرپشن کا پردہ ڈالا, تو میں پاکستان کے عوام سے کہتی ہوں کہ اس کا گریبان پکڑے.
وہ نالائکی اور نا اہلی اور معیشت کا جو حال کر دیے نا, اس پہ اب یہ کرپشن والی بات نہیں چلے گی. یہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا. میں نے آج آپ سب کو دکھا دیا کہ لوگوں کو کہتا تھا نا کہ امپائر سے مل کے کھیلتا ہے نواز شریف, تو آج پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ امپائر سے مل کے کون کھیلتا رہا. اور نہ صرف یہ کہ امپائر سے مل کے کھیلتا رہا, چن چن کے اپنے سیاسی مخالفین کو میدان سے اٹھوایا. وہ کہتے ہیں نا کہ قانون اندھا ہوتا ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ نیب نے تو اتنی بڑی بڑی اینکیں لگائی ہوئی جس سے اس کو دور سے نظر آ جاتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کا رکن ہے رانا ثناء اللہ. اس پہ اور کوئی چیز نہیں ملتی تو منشیات ڈال دو اس کے اوپر. وہ ہے احسن اقبال, اس نے اپنے ملک کی اور اپنی ناروال کی اتنی خدمت کی, اس کو کہو جی اتنا بڑا زبردست جو آپ نے اسپورٹس کمپلیکس بنایا تو اس میں تو ضرور کوئی کرپشن ہوئی ہوگی. کسی پہ بھینس چوری کا مقدمہ ڈال دو, کسی پہ سائیکل چوری کا مقدمہ ڈال دو. تو چن چن کے نہ صرف یہ کہ بزدلی کی حد دیکھیں, بھائی تم میدان میں آ کے مقابلہ کرو نا, چھوڑو اداروں کی بے ساکھیاں اور آؤ میدان میں, عوام کے میدان میں آ کے مقابلہ کرو, تمہیں اپنی اوقات پتہ چل جائے گی. ایک منٹ یہ بے ساکھیوں پہ جن پہ تم کھڑے ہو نا, یہ بے ساکھیاں تمہارے سائڈوں سے اگر ہاتھوں سے کھینچ لی جائے نا, ایک دن کیا تم ایک منٹ کھڑے نہیں رہ سکتے. تو چن چن کے نہ صرف یہ کہ اپنا راستہ صاف کرایا, بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن سے پہلے جو بدترین پری پول رگنگ ہوئی, الیکٹیبلز کو چن چن کے ہراساں کیا گیا, ان کی کمزوریاں ان کو دکھائی گئی, ان پہ نیب کے مقدمات سے ان کو ڈرایا گیا, پھر بھی شاباش ہے کہ 95% لوگ نواز شریف کے ساتھ کھڑے رہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم الیکشن نہیں لڑیں گے, ہماری مجبوری ہے, لیکن نواز شریف کو نہیں چھوڑیں گے. الیکٹیبلز کو چن چن کے میدان سے باہر کروایا, اور اس پہ بھی نواز شریف جیت رہا تھا. تو الیکشن والے دن 2018 کے الیکشن والے دن میں تو جیل میں تھی, جب میں باہر آئی تو مجھے پتا چلا کس قسم کی بدترین دھاندلی کروائی گئی. اور اس سے بھی جب پتا چل گیا کہ اس کے باوجود نواز شریف جیت رہا تھا, مسلم لیگ نون جیت رہی تھی, عوام کا ووٹ جیت رہا تھا, تو رزلٹ روک لیے گئے. رزلٹ روکنے سے بھی جب بات نہ بنی تو رزلٹ کو تبدیل کر دیا گیا. جہاں 2000 تھا اس کے آگے ایک زیرو اور لگا دیا, وہ 20,000 بن گیا. ساری دنیا نے یہ تماشا دیکھا. اور بات وہاں تک ختم نہیں ہوئی. اپنی شیروانی پہننے کی بچگانہ ضد نے ملک کو آج جس دوراہے پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے نا, بات وہاں تک ختم نہیں ہوئی. پھر جب حکومت نہیں چل رہی تھی کیسے چلتی, کھیل کے میدان سے اٹھ کے آپ سازشیں کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئے. آپ کو کیا پتا معیشت کس بلا کا نام ہے, آپ کو کیا پتا سیکیورٹی کس پرندے کا نام ہے, آپ کو کیا پتا کہ پاکستان کو کس طرح چلایا جاتا ہے. اور پھر جب نقصان در نقصان آج ملک بلیڈ کر رہا ہے, تو آج بھی مخالفین کو چن چن کے نشانہ بنایا. میرے ساتھ جتنے بھی لوگ یہاں پر تشریف رکھتے ہیں, کسی نہ کسی مقدمے میں کوئی نہ کوئی جا رہا ہے. حمزہ شہباز شریف آج اندر ہے, کیا قصور ہے اس کا, کیا قصور ہے شہباز شریف صاحب کا کہ نیب ان کو روز بلا کے یہ پوچھتی ہے کہ جی آپ نے خدمت کیوں کی. خیبر پختونخوا نظر نہیں آتا, بی آر ٹی نظر نہیں آتا, اپنے وزراء نظر نہیں آتے جن کی اتنی گلیئرنگ, جن کی اپنی بہن نظر نہیں آتی, خود اپنا آپ نظر نہیں آتا. کبھی کہتے ہیں تحفہ ملی ہے, کبھی کہتے ہیں کہ جی وہ مجھے میں نے پیسے دے کے دیے, خود تو آپ سے ایک اتنی اپنا گھر ثابت نہیں کیا جاتا, اور یہ سازشیں کرنے پہ آپ لگے ہوئے. تو میری, اب میں اس کو اینڈ کرتے ہوئے, میں یہ آج کے اس ناقابل تردید ثبوت نے تمام سازشوں سے پردہ اٹھا دیا ہے. یہ ثبوت منظر عام پہ آنے کے بعد نواز شریف کے خلاف الحمدللہ تمام کیسز دم توڑ چکے ہیں, کیونکہ یہ اعتراف سزا دینے والے جج نے اپنی زبان سے اپنے گھر میں بیٹھ کر کیا ہے. یہ وہی جج ہے جس نے نواز شریف کو سزا سنائی تھی, جس کے نتیجے میں آج نواز شریف عوام کا منتخب وزیر اعظم پوٹ لکھ پت جیل میں قید ہے. اس ویڈیو کے بعد سب واضح ہو گیا, اور اس کے بعد نواز شریف کو قید میں رکھنے کی کوئی وجہ باقی نہیں بچتی. اس کے بعد اگر نواز شریف ایک منٹ بھی جیل میں رہتے ہیں تو یہ نہ صرف ایک تین دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کے ساتھ, ایک بے گناہ انسان کے ساتھ, پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر کے ساتھ, پاکستان کے سب سے بڑے
سب سے بڑی جماعت کے رہبر کے ساتھ نہ صرف زیادتی ہوگی بلکہ انصاف، عدل، قانون اور انصاف فراہم کرنے والے اداروں کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. جی، اور ایک کہ اگر کسی نے کسی طرح کی بھی کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی، کوئی بھی ناسٹی پلے کرنے کی کوشش کی، تو میں یہ ضرور آج آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس اس سے بھی بڑے ثبوت ہیں، اس سے بھی بڑے ثبوت ہیں. اور مجھے مجبور نہ کیا جائے، کیونکہ اس میں نام ہے میری، میں نہیں چاہتی کہ وہ نام جو ہیں اس وقت میں ان کو سامنے لے کے آؤں. میری نہ کسی ادارے سے کوئی لڑائی ہے اور نہ میں بالکل کوئی لڑائی نہیں کرنا چاہتی. مجھے، میں صرف یہ کہتی ہوں کہ نواز شریف کے خلاف کیس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا ہے، تو ان کے خلاف کیسز کو نل اینڈ وائڈ قرار دے کے ان کو باعزت بری کیا جائے. شکریہ. پلیز، یہ ایک اسپیسیفک ایشو تھا جس کے اوپر مریم نواز نے پورے آپ کو شواہد بتا دیے، ویڈیو آپ کے پیکج سب کے پاس آ گئے، آپ نے ساری جو گفتگو بھی سن لی، آپ وقت ڈال کر باقی بھی گفتگو سنیں گے، ساری گفتگو ہو چکی. اینڈ دیٹ از دی اینڈ آف دی کانفرنس، دیر ول بی نو کوسچن. تھینک یو ویری مچ. بہت یہ اعلان کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی منڈی بھاؤ تین کے عوام تیار ہیں، مریم نواز انشاءاللہ کل ضرور آپ کے پاس آئے گی. شکریہ.